इमाम कौन होगा? तो मेरे मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ अबू हनीफा, अभी मेरे पास बैठो और अभी थोड़ी देर के बाद जो मेरा बेटा इस दर से दाखिल होगा वही मेरे बाद वक्त का इमाम होगा। अबू हनीफा रवायत करता है कि मैं इमाम के पास बैठ गया और मैंने देखा कि आपका ज़ाहिरी तौर पर 5 साल की हयात रखने वाला बेटा, 5 साल की हयात तैयबा है मेरे मौला इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की, और वो दाखिले दर हुए। और जब आप दाखिले दर हुए तो आपके साथ एक छोटा बकरी का बच्चा भी था, और आप उस छोटे से बकरी के बच्चे कह रहे थे, इस्जुद लिल्लाह, ऐ बकरी के बच्चे अल्लाह की बारगाह में झुक जाओ और वहदहु ला शरीक को सजदा करो। ऐ बकरी के बच्चे इस्जुद लिल्लाह, अल्लाह की बारगाह में झुक जाओ और उस वहदहु ला शरीक को सजदा करो। तो मेरे मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने मुस्कुराकर कहा कि यही मेरा शहजादा मेरे बाद मनसब इमामत का हकदार होगा और वक्त का इमाम होगा। तुम देख नहीं रहे हो जो इस सन में एक जानवर को कह रहा है कि अल्लाह को सजदा करो, वो बनी आदम को क्या हुक्म देगा? बनी आदम की तालीम कैसे? अली बिन यकीन मेरे मौला के पास आया। मेरे मौला इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम हज के ज़माने में बैतुल्लाह के तवाफ से खाली होकर जब आप निकल रहे थे तो उसने चाहा कि इज़्न लेकर मैं मौला इमाम मूसा काज़िम की ज़ियारत से मुशर्रफ हो जाऊं, लेकिन मेरे मौला ने कहा कि ए अली बिन यकीन, तुम्हें इजाज़त नहीं है। मेरे मौला ने जब इजाज़त न दी, फिर जब रास्ते पे रखते सफ़र बांधा मेरे मौला ने, तो रास्ते मुलाकात हुई तो अली बिन यकीन ने कहा, ऐ मौला इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, आपने मुझे अपनी ज़ियारत से शर्मयाब होने के लिए इजाज़त नहीं दी, क्या मुझसे कोई गलती हो गई, कोई जिसारत हो गई? कहा नहीं, बस हमारा एक चाहने वाला इब्राहिम जमाल तुम्हारे पास आया था और तुमने उसे मिलने के लिए अपने वक्त में से वक्त नहीं निकाला था, इसलिए कि तो वो हमारा बड़ा खास नहीं था। जब तक वो तुमसे राजी ना हो जाए हम तुम्हें अपनी मुलाकात की इजाज़त कभी नहीं देंगे। उसने कहा, रसूल मैं मदीने में रहता हूँ, वो कूफे में बसता है, फासला बहुत ज्यादा है, कैसे मुमकिन हो कि थोड़े वक्त में जाकर मैं उससे माफी मांग लूं और फिर आप मुझे माफ फरमा दे? तो ऐसा करो कि शहर से बाहर निकल जाओ, वेलाने में जाओगे, एक सवारी तुम्हें तैयार मिलेगी और सवारी एक लम्हे में तुम्हें मदीने से कूफे ले जाएगी। अब जब वो मदीने पहुंचा, वेलाने में निकला, तो उसने क्या किया कि जब देखा कि सवारी बिल्कुल तैयार है, वो सवारी पर सवार हुआ और वो कहता है अली बिन यकीन, अभी आंख न झपकी थी कि मैं मदीने से कूफे में पहुंच गया। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अब याद कीजिए वो वक्त भी कि जब वसीयत सलमान पैगंबर ने आंख झपकने से पहले असद बिन बरखिया ने सलमान तख्ते बल्कीस को ला हाजिर किया था। भाई वो वसीयत सलमान था कि मूसा काज़िम का मुहिब है जो आंख झपकने से पहले मदीने से कूफा पहुंच गया। इख्तियार मेरे मौला को है। बाबुल हवाइज इमाम मूसा काज़िम बुलंदतर सलावत यार हमारे मौला को है, और ये हमारे मौला का फरमान भी है। अली नबी अलैहिस्सलाम का जिनका यौम ज़ुहूर इसी महीने रजब की 5 को है, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के इस्मुल आदत के कुल 73 अदद हैं, उनमें से 72 अदद का इल्म अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम 5, 12, 14 को दिया है। आए अबू हाशिम, याद रखना कि जो आसिफ बिन बरखिया था उसे 1 अदद का इल्म मिला था और 1 अदद की बरकत, इल्म की बरकत से उसने तख्ते बल्कीस को ला हाजिर किया था सुलेमान पैगंबर के बड़े दरबार में। और याद तो कहा वो 5, 12, 14 वो हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने अल्लाह इस्मुल आज़म के 73 में से 72 अदद का इल्म दिया है और 1 अदद का इल्म अल्लाह ने अपने पास रखा है। 72 अदद के बड़ी, इस पर बड़ी बातें हैं। मैं आगे एक बात और करता चलूं क्योंकि मौला क़यामत का महीना भी है। अब कहते हैं कि शब मेराज सदाई रजब भी आ रही है। शब मेराज मेरे नबी अर्श पे गए थे, बड़ी मुसाफत तय की। भाई मेरे नबी को गुलाब भी मिला और मेरे नबी रफ़ा पे भी बैठे, मेरे नबी ने पर जबरील की सवारी भी की। ये सारे मेरे नबी के प्रोटोकॉल हैं, ये पहले भी अर्ज कर चुका हूँ, लेकिन जो इस ज़िम्न में बात मुँह में आ गई है तो ज़ियाफ़त अमानी के लिए, हमारे ईमान की ज़ियाफ़त के लिए, रूहानी बुलंदी के लिए, भाई इतनी मंजिलें और सवारियाँ बदलने के बाद मेरे नबी औ अदना की मंजिल पे पहुँचे हैं। लिखने वालों ने लिखा कि औ अदना की मंजिल पर पर्दे के पीछे अली हैदर करार पहले मौजूद थे। भाई क्या कहने, किसी ने नहीं लिखा कि अली कौन सी सवारी पे गए हैं। भाई कैसे जाते 72 अदद का इल्म के मालिक
لی ہے مقصد. اب علی بن یقطین پہنچا ہے مدینہ سے کوفہ اور جا کر دکل باب کیا ہے ابراہیم جمال کے دروازے پر. ابراہیم جمال نے پوچھا کون ہے؟ کہا میں علی بن یقطین ہوں. کہا کہاں تیرا منصب کہ تو حکومت وقت کے دربار میں تیرا منصب ہے؟ اور کہا میں غریب کا آستانہ کہ تو میرے دروازے پہ آیا ہے. کہا کیا لینے آئے ہو؟ اندر سے آواز نکالی میں علی بن یقطین ہوں, برائے مہربانی دروازہ کھولو. جب دروازہ کھولا کہا میں مشکل میں ہوں, میری مشکل کشائی کر دو. مشکل میں ہوں, میرے پہ مہربانی کر دو. کہا کون سی مشکل کیا؟ کہا تمہاری ملاقات نہ کرنے کی وجہ سے وقت کا امام مجھ پہ ناراض ہو گیا ہے. اے ابراہیم جمال, اللہ جانے تو امام پہ کتنا منظور نظر ہے, جلدی کر مجھے معافی دے. پاؤں میں گر کر معافی علی بن یقطین نے مانگی اور کیا کہنے قریب میں قریب کا ماننے والا تھا اس نے معاف کر دیا. معافی لے کر آپ جب کچھ پہلے واپس پہنچا مولا کی بارگاہ میں, کہا مولا مجھے اس ابراہیم جمال نے معاف کر دیا ہے. حضرت رسول نے کہا اچھا ہمارے ماننے والے نے معاف کر دیا ہے, جاؤ میں امام نے بھی تجھے معاف کر دیا ہے. جاؤ میں امام نے بھی معاف کر دیا ہے. اسی علی بن یقطین کا واقعہ 2-3 منٹ کرتے ہم اپنی جلدی کر رہا ہوں تاکہ بات لمبی نہ ہو جائے. علی بن یقطین نے خط لکھا میرے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بارگاہ میں. مولا حالات بہت سنجیدہ ہے لیکن لوگ بحث کر رہے ہیں کہ وضو ایسے کرنا چاہیے یا ایسے کرنا چاہیے. میں انہیں سمجھانے کی بارگاہ کو باہر کوشش کرتا ہوں لیکن مجھ سے بحث کر لیتے ہیں کہ نہیں وضو ایسے کرنا چاہیے. میرے مولا نے خط کا جواب دیا اسی کے پیچھے لکھ کر, کہا اے علی بن یقطین ابھی وقت بحث کرنے کا نہیں ہے بلکہ میرے حکم کے مطابق تم 3 دفعہ ہاتھ دھو لو, 3 دفعہ کلی کرو, 3 دفعہ ناک میں پانی ڈالو, 3 دفعہ چہرے کو دھو, 3 دفعہ دائیں بازو کو اور 3 دفعہ بائیں بازو کو, اور پھر سر کا اور داڑھی کو بھگو کر مسا کرو کانوں کا, اور پاؤں کو بعد میں دھو لو. بڑا حیران ہوا کہ فضل رسول نے یہ حکم نامہ بھیجا ہے, اچھا وقت کا امام ہے, حکمت ہوگی. اس نے عمل شروع کر دیا. اب ادھر دربار بھی چل رہی ہو رہی تھی کہ آپ کا جو اس وقت ولی عہد ہے جو آپ کے وزرائے اعلیٰ کے منصب پر ہے وہ علی بن یقطین شیعہ ہے امام موسیٰ کاظم کا, اور ہمارے دربار کی ہر خبر وقت امام تک پہنچاتا ہے. اب حکمران وقت نے کہا, اب والی حکومت نے کہا کہ اب میں خود جا کر جائزہ لوں گا. پہلے میں نے کئی بار چیک کیا ہے لیکن ان کی بات غلط ثابت ہوئی ہے. کہا جب اس نے دیکھا حکمران نے تو اس وقت علی بن یقطین بحکم امام اسی طرح وضو کر رہا تھا جس طرح اہل سنت کرتے ہیں. اس نے آ کر شکایت کرنے والوں کو ڈانٹا, ان کی مذمت کی, خبردار تم میرے خاص نمائندے کو مجھ سے دور کرنے کے لیے یہ پراپوگنڈے کر رہے کہ مجھ تک غلط پیغام پہنچا رہے. وہ تو آئین ایسے ہی وضو کر رہا ہے جیسے ہم کرتے ہیں, جیسے برادر اسلام کرتے ہیں. جب یہ وقت ٹل گیا تو پھر بغیر کہے ہوئے میرے امام کا رکا آ گیا, میرے امام کا خط آ گیا, علی بن یقطین اب ویسے ہی وضو کرو جیسے اللہ نے قرآن میں حکم دیا ہے. کیا کہنے میلوں دور بیٹھے ہوئے امام وقت کو بھی جانتے ہیں, حکمران کی چال کو بھی جانتے ہیں, آپ کے محب کی محبت کو بھی جانتے ہیں اور اس کی جان کی حفاظت کرنا بھی جانتے ہیں. علی بن یقطین وہ خطرہ ٹل چکا ہے, اب اپنے موقع پہ واپس آ جاؤ اور عین اسی مطابق وضو کرو جیسے اللہ نے قرآن میں حکم دیا ہے. بس میں بہت جلدی کر رہا ہوں کیونکہ آج میرے مولا کی شہادت کا مخصوص دن ہے. میں چاہتا ہوں بارگاہ حضرت بطول پہ حاضری ہے, تھوڑی گفتگو ہو جائے, 2-3 منٹ کی میری زحمت دے رہا ہوں بات مکمل کرنے کے لیے. میرے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے پاس قید خانے میں جب مقید تھے, قید خانے کی حالت میں امام ابو اعظم جنہیں لوگوں نے امام اعظم کہا ہے اس کے 2 شاگرد یوسف وغیرہ تاریخ میں لکھا ہوا ہے, وہ میرے مولا کے پاس آئے اور ذہنوں میں یہ قباحت لے کے آئے اور یہ بدگمانی لے کے آئے کہ آؤ دیکھتے ہیں بھائی کیا کہنے ایسے لوگ بھی ہیں جو ایمان کے علم کو پرکھنے والے ہیں, ان کا کیا مزاج ہوگا. کہا آؤ پرکھتے ہیں وقت کے امام جن کا دعویٰ ہے کہ میں باب العلم کا مالک ہوں, باب العلم کا وارث ہوں, شریعت مصطفیٰ کو چلانے والا میں امام موسیٰ کاظم ہوں, قید خانے میں ہے اور سنا ہے وہ قید خانے میں ہی باب الحوائج ہے. جو دعا کرواتا ہے پوری ہو جاتی ہے, جو وہ بات کہتے ہیں پوری ہو رہی ہے. آؤ پھر ان سے کچھ پیغام آتے شریعت سرکار والوں کا پتہ کریں وہ کس حد تک معاذ اللہ ان کے جملے تاریخ میں کتنے پانی میں ہے. یہ بدگمانی ابد سوچ لے کر میرے مولا کی بارگاہ میں آئے اور جب قید خانہ میں سلام لے کر قید خانے کے باہر تشریف فرما ہوئے وہ دونوں بیٹھے یوسف اور اس کا ساتھی جو ابو حنیفہ کے شاگرد تھے, اور جب ابھی کچھ کہنا ہی چاہتے تھے کہ فضل رسول کچھ سوال کریں کوئی شریعت کے حوالے سے کوئی شرع کے مسائل کے حوالے سے کہ میرے مولا کے پاس اس وقت بادشاہ نے وقت کا ایک نمائندہ جو اپنی ڈیوٹی سے چھٹی کر کے گھر جا رہا تھا میرے مولا موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا. کہا اے فرزند رسول آپ حالت قید میں ہیں, میرے دل میں آپ کی محبت ہے, میں چاہتا ہوں ابھی میں شام ہو گئی ڈیوٹی سے چھٹی کر کے جا رہا ہوں, اگر آپ کی دل میں کوئی حسرت ہو کسی
چیز کے کھانے کی، کیونکہ آپ قیدی ہیں، آپ کے مزاج کے مطابق حکومت وطن سے آپ کو یہاں کھانے کو دیا نہیں جاتا. میں چاہتا ہوں کہ صبح آپ کی خدمت میں آپ کے مزاج کے مطابق کچھ کھانے کی چیز لے آؤں. اگر آپ حاجت طلب کریں، میرے مولا نے کہا کہ میں تم سے کوئی حاجت نہیں رکھتا، تم خیر و خیریت سے اپنے گھر کی طرف لوٹ جاؤ. ابھی وہ چند قدم پلٹا تھا، اپنے گھر کی تصور باندھا. میرے مولا نے آنے والوں کو بتایا، یوسف اس کے ساتھی کو، کہ یہ جو آنے والا پوچھ رہا تھا کہ مولا میں آپ کی خدمت کچھ لے کے آؤں، کہ اس سے بے خبر ہے تو کیا خبر کہ صبح میں اس کے لیے ہونی نہیں ہے. آج کی رات اس کی زندگی کی آخری رات ہے. اب جب میرے مولا نے کہا کہ آج کی رات تو اس کی زندگی کی آخری رات ہے، اس کی تو صبح ہونی نہیں ہے. اگر صبح ہونی ہوتی تو شاید اس کی چاہت پر میں کچھ کہہ دیتا، لیکن جب میں علم ایمان سے جانتا ہوں اس کی صبح نہیں ہونی، زندگی کی آخری رات ہے. وہ کچھ سوال کیے بغیر یوسف کہتا ہے ہم اٹھ بیٹھے. اب ہم سوال کرنے کی حاجت نہیں رکھتے، پہلے یہ دیکھ لیں ہم تو شریعت سرکار دو عالم کے مسائل پوچھنے آئے تھے، یہ ہمیں علم غیب کی باتیں بتا رہے ہیں. آؤ پہلے دیکھ لیں علم غیب کی بتائی ہوئی بات میں کتنی حقیقت ہے. اب جب انہوں نے استفسار کیا اور جا کر معلوم کیا، صبح ہونے پر پتا چلا کہ وہ جانے والا شخص رات میں ہی انتقال کر گیا ہے. واپس آ کر مولا کے قدموں میں گرے، کہا مولا جسارت کر بیٹھے، ہم آئے تھے شریعت مصطفیٰ کا علم لینے کے لیے، پتا چلا کہ آپ تو نبی کے علم غیب کے بھی وارث ہیں. مولا کو پتا چلا آپ تو نبی کے علم غیب کے وارث ہیں اور باب العلم کے وارث ہیں. مولا علی کے بیٹے ہیں. علی کی عظمت کا ایک جملہ کہہ کر طالب دعا رہا ہوں، ایک جملہ مصائب کا. بھائی میں نے علی پارک میں بھی دن سے جملہ کہا تھا، دکان موجود ہے، اور یہ در زہرا کی خیرات ہے. قرآن میں ہے کہ کعبے کی دیواروں کو ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے بلند کیا. میں نے پرسوں اتوار کو کربلا گامے کے ممبر سے جملہ کہا، اور جہاں بھی مجھے موقع مل رہا ہے کیونکہ یہ نوجوانوں کے لیے ایک میسج ہے، یہ ایک پیغام ہے کہ علم کی روشنی ہے، جہاں تک پھیل سکے پھیلا لو. یہ معرفت ہے، یہ در زہرا کی خیرات ہے. بھائی قرآن میں حکم ہے اور یہ حقیقت بھی ہے کہ دیوار کعبہ سب سے پہلے عرض زمین پر ابراہیم اور اسماعیل نے بلند کی تھی، لیکن وقت نے کروٹ بدلی. پھر ایک وقت آیا سرکار ابو طالب متولی کعبہ بنے. کعبے کی چابی سرکار عمران کے پاس تھی، لیکن وقت ایسا تھا کہ کعبے کی دیواریں پوشیدہ ہو چکی تھی، کعبہ کی بلڈنگ خستہ حال ہو چکی تھی. بنو ہاشم اور عرب کے سرداروں کے اندر فیصلہ ہوا کہ کعبے کی بلڈنگ کو، کعبے کے بیت اللہ گھر کو عصر نو تعمیر کیا جائے. لیکن سربراہی سونپی گئی، سرپرستی دی گئی سرکار عمران علیہ السلام کو. کیوں نہ دی جاتی؟ میرے مولا سرکار عمران نے شملہ کہا ہوا خطبہ نکاح سرکار دو عالم میں، الحمدللہ الذی جعل من ذریۃ ابراہیم، میں ہی ہوں، حامی ہیں جو ذریت ابراہیم کے مالک ہیں، ذریت ابراہیم سے، نسل ابراہیم سے قرار پائے ہیں. ذریت ابراہیم کا وارث ہونے کی حیثیت سے، متولی کعبہ ہونے کی حیثیت سے سرکار ابو طالب کی سربراہی میں کعبے کی بلڈنگ کو، بیت اللہ کے گھر، بیت اللہ اس گھر کو عصر نو تعمیر کیا گیا. جب کعبے کی دیواریں اس حد مقام تک آ گئی کہ جہاں پر حجر اسود نصب ہونا تھا. بھائی تاریخی واقعہ ہے، ہم نے تو بچپن میں کتابیں پڑھا ہوا ہے. آج اگر سلیبس میں موجود نہیں ہے تو یہ حکومت مفتین اہلی بھی ہے، مسلمانوں کی غفلت بھی ہے، اور فقط اہل تشیعوں کی تمام تنظیمیں ہیں جنہوں نے ایک طرفہ سلیبس کو ریجیکٹ کر کے ہر وقت میں، ہر دور میں آواز کو بلند کیا ہے. حکمران بالا کے ایوانوں تک آواز کو پہنچایا ہے کہ یک طرفہ سلیبس کو رائے نہ کرو، اور آل عمران اور اہل بیت اطہار کے فضائل کو کتابوں سے چھپاؤ مت، کیونکہ در زہرا سے اور در علی سے جتنا دور ہو جاؤ گے اتنا ہی جنت سے دور ہو جاؤ گے. یہ آواز ہم نے بلند کی ہوئی ہے. پچھلے سال پورا ہم یہ آوازیں بلند کرتے ہیں، احتجاج کرتے ہوتے رہے. پر یک طرفہ سلیبس کو ہم نے کنڈم کیا، اس کی تردید کی. اب اسی سلیبس میں ہم نے بچوں کو بچپن میں پڑھا. سرکاریں جب کعبے کی دیواریں بلند ہوئی، اب حجر اسود کے نصب کرنے کا وقت آ گیا تو فیصلہ یہ ہوا، کہا یہ جا رہا تھا، کوئی کہتا تھا میں نصب کروں گا، کوئی سرکار عرب کہہ رہا تھا میں نصب کروں گا، کوئی بنی ہاشم کہہ رہا تھا ہم نصب کریں گے، کوئی بنی قریش کہہ رہا تھا ہم نصب کریں گے. اب فیصلہ یہ طے پایا تو صبح میں بیت اللہ میں جو پہلے داخل ہو جائے گا وہ حجرے سے نصب کرے گا، یا جسے وہ حکم دے گا وہ نصب کرے گا. اب سب اس انتظار میں گھروں میں چلے گئے کہ اب صبح کون خوش نصیب ہے جو حرم بیت اللہ کے صحن میں داخل ہوتا ہے. جب سب عرب کے سردار صبح حرم بیت اللہ کے صحن میں پہنچے تو دیکھا گیا آمنہ کے لال، عبداللہ کا جان، ابو طالب کا بھتیجا، سرکار دو عالم محمد رسول اللہ پہلے سے موجود ہیں. ماشاءاللہ کے چہرے والے، نورانی جسم والے پہلے سے موجود ہیں. اب میرے سرکار علیہ السلام نے کہا اے میرے بھتیجے محمد، کہ آپ کی سرفرازی ہے کہ آپ کو عزت وحدہ لا شریک نے دی ہے، اور کیوں نہ دے کہ ہم اگر ابراہیم کی ذریت ہیں تو آپ دین خدا کے وارث ہیں. اب حجر اسود آپ نے فرمائیں گے، لیکن میرے نبی کی حکمت کے کیا کہنے. میرے نبی نے
शहादत में गवाई, हजरत से उसमें रखा और कहा कि तमाम सरदारान बनु हाशिम बनु कुरैश अरब के सरदार इसको कोनों से पकड़ लो और उठाकर दीवार काबा तक ले आओ। भाई क्या कहने, मेरे नबी ने 9-10 साल का सन है, इस नौजवानी के आलम में ऐसा हिकमत अमेज फैसला किया कि तमाम अरब के सरदारों को, बनी हाशिम को, बनी कुरैश को एक प्लेटफॉर्म पे ले आए और ऐसा हिकमत बड़ा फैसला किया कि हर एक ने मोहम्मद की तारीफ की। भाई मोहम्मद उसे ही कहते हैं जो अपनों से भी बेगानों से भी तारीफ करवाना जानता हो। हर कोई जिसकी तारीफ करे उसे खुदा खतमुल अंबिया रहमतल लिल आलमीन बुलंद सलाम। अब कमर होगी बुलाएगी। बस मेरे सरकार दो आलम ने जब हजरत असद के मुकाम तक पहुंचा पत्थर, तो पत्थर हजरत असद को उठाया और उसी मुकाम पर नस्ब कर दिया जहां उसे नस्ब होना था। भाई बात मुकम्मल 13 रजब को ज़हनों में रखे। मेरे मौला की आमद की अजमत का जुमला है। भाई सरकार अबू तालिब ने काबे की दीवारों को बुलंद किया, सरकार खत्म मर्तबीयत ने हजरत असद को नस्ब किया और उस काबे में मलूद काबा बनकर 13 रजब को तेरे मेरे मौला अली फज़ाइल जितने भी पढ़े जाएं हक अदा नहीं होता। तेरे ज़हरा पर आए दिन जो उम्मत ने मुसीबतें डाई हैं, जब तक उनका जिक्र न कर लिया जाए ये पर्दे वाली बीबी राजी नहीं होती। और 2 का 2 मिनट मसाइब इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, मेरे मौला मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम वो इमाम हैं जिन्हें कैद की हालत में भी जंजीरें पहना कर, पहले कैदी हैं जिन्हें हालत कैद में भी जंजीरें और तोप पहना के रखा गया था। कितना जुल्म हुआ मेरे इमाम पर। और एक रवायत की जुमले उलमा दीन ने कहा कि 70 सीढ़ियां उतरकर इनके कैद खाने में लाया जाता था और उनकी हालत में जाके साहब पढ़ रहे थे कि 14 साल जिनके गुजर गए वो इमाम मूसा काज़िम हैं जिनके कैद खाने में न ताज़ा हवा गुजरती थी, न सूरज की रोशनी जाती थी। उस मजलूम को इमाम मूसा काज़िम कहते हैं। तारीख के जुमले हैं कि मुतअद्दिद बार मेरे मौला को जहर दिया गया, लेकिन जहर ने असर न किया। मेरे मौला हर बार महफूज रहते। और एक वक्त जब मेरे मौला को जहर वाले खुरमे दिए गए तो एक खुरमे को उठा के मेरे मौला ने जमीन पे फेंका। हुकूमत वक्त का एक कुत्ता आकर उस खजूर को खा गया और वो तड़प तड़प के मर गया। हुक्मरान वक्त ने कहा कि मुझे मेरे कुत्ते के मरने का बड़ा अफसोस है। कोई लानत हो तुम पर, तुम्हें अपने जानवरों के मरने का अफसोस है। पर आले रसूल को, अली नबी की बेटी की औलाद को तुम मौके पे जहर देकर मारने की कोशिश कर रहे हो। बदर हारून रशीद ने वाली बसरा को हुक्म भेजा जितनी जल्दी भी हो सके मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम को जहर देकर इनको इस ज़मीन से उठा लिया जाए, इनको शहीद कर दिया जाए। जब वाली बसरा को यह पैगाम मिला तो उसने जवाब लिखा। उसने कहा तुम पर अल्लाह की लानत हो, भले मेरे कैद खाने में तू हुक्मरान है, मैं तेरा मुलाजिम हूँ, मूसा काज़िम कैद है, लेकिन तुम्हें अल्लाह हदायत दे, तुम पे अल्लाह की ये लानत हो। देखो 1 साल हुआ मेरे कैद खाने में, मूसा काज़िम कैद हैं, लेकिन ना उन्होंने तहज्जुद कज़ा की है, न नमाज कभी छोड़ी है, न कभी रोज़ा कज़ा किया है। आने वाले लोगों की मुरादें भी पूरी करते हैं, जो दुआ कहते हैं पूरी होती है। इतने नेक और बरगज़ीदा शख्सियत को मैं कैसे जहर दे के शहीद करूं? मैं अपनी अक़ल बर्बाद नहीं कर सकता, चाहे तुम मुझे मुलाज़मत से फारिग कर दो। बस और दूसरी रवायत के जुमले हैं, उसने सुन्नी बिन शाह को, या एक रवायत का जुमला है कि उसने अपने वज़ीर आज़म याहिया नामी शख्स को इस काम पर ड्यूटी लगाई। सुन्नी बिन शाह ने जहर देकर चीज़ों मिक्स करके खुरमा में मेरे मौला को पेश किया। मेरे मौला ने जहर भरे खुरमे खाए, जैसे खुरमा खाया मेरे मौला ने हुक्म जारी किया, कहा आज के बाद मैं 3 दिन का मेहमान रह गया हूँ। मेरे मौला 3 दिन जहर की शिद्दत से तड़पते रहे। कहा पहले दिन मेरे मौला ने कहा मेरा रंग जर्द हो जाएगा, दूसरे दिन कहा मेरा रंग सयाह हो जाएगा। जहर की शिद्दत इतनी ज्यादा थी, कहा तीसरे दिन मैं दुनिया से इंतकाल कर जाऊंगा। तीसरा दिन जब नमूदार हुआ, मेरे मौला ने शहादत जाम में शहादत नोश फरमाया। ये पहले इमाम हैं, भाई 2 इमाम दुनिया में, एक मेरे मौला हसन हैं जिनका लाशा उठा, सब पे तीर थे। ये मेरे मौला हैं जिनका लाशा उठा, तो बदन पे जंजीरें थी, जंजीरों समेत लाशे को उठाया गया, पूरे बगदाद में रखा गया और इंतहाई इल्जाम अमेज आवाज़ें तराशी गई और बुलंद की गई कि राफ़ियों का इमाम मारा गया और राफ़ी को बुरा भला कहा गया। और मेरे ये रवायत भी जुमले हैं, मेरे मौला का लाशा भी उनके मानने वालों के सुपुर्द नहीं किया जा रहा था। बहुत कम पढ़ा जाता है जुमला, मेरे मौला के लाशा भी उनके मानने वालों के सुपुर्द नहीं किया जा रहा था। सलमान इब्न जाफर ने
بڑی جنگ کر کے اور بڑی تنگ و دو کر کے اپنے وقت کے امام کا لاشا لیا اور پھر انہوں نے غسل و کفن کیا. جب میرے مولا کا جنازہ تیار ہوا تو اجازت امامت سے میرے مولا علی رضا بادشاہ مدینے سے بغداد آ چکے تھے. اپنے بابا موسیٰ کاظم کا جنازہ پڑھایا. جب میرے مولا وطن واپس پہنچے مدینے میں جا کر میرے مولا علی رضا بادشاہ نے اپنے بابا کی مظلومیت بڑی شہادت کو پیش کیا. پورے مدینے میں صفحہ عذاب بچھ گئی, گلی گلی میں کوہرام بپا ہوا, عزاداریاں بپا ہوئی. ایک دو دن نہیں کئی دنوں پر محیط موسیٰ کاظم کا ماتم جاری. اللہ